बड़ी वजह 70 साल से फौज की मुख्तलिफ सूरतों में सियासत में मुदाखलत जो कि गैर आईनी है। इसलिए पिछले साल फरवरी में फौज ने बड़ी सोच और विचार के बाद फैसला किया कि आइंदा फौज किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। सियासत में फौजी मुदाखलत गैर आईनी है, गैर मुल्की साजिश पर खामोशी गुनाह कबीरा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की GHQ रावलपिंडी में यौम दिफा और शोहदा की पुरवकार तकरीब से खिताब। कहा, शोहदा के लवाहिकीन को कभी तनहा नहीं छोड़ेंगे। जाली और झूठा बयानिया बनाकर हैजान की कैफियत पैदा की गई। सब्र की भी एक हद होती है। खिदमत के बावजूद फौज पर बिला वजह तनकीद की गई। फौज ने फैसला कर लिया, आइंदा सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। फौज के सरबराह की तैनाती है, इसलिए किसी किस्म की लूज डिलीवरीज अफोर्ड नहीं की जा सकती। आजकल में असम्बली को हतमी शक्ल दे दी जाएगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, अहम मामला काबीना में ज़ेरे गौर आएगा। इसका इल्म नहीं, तकरीरों के लिए कानूनों ज़ाब्ता मद्देनजर रखकर फैसला किया जाएगा। मीडिया को सियासी धड़ेबंदियों की नुमाइंदगी नहीं करनी चाहिए। आर्मी चीफ की तकरीर के हवाले से समरी से मुतल्लिक सदर मुझसे बात करेंगे। साबिक वजीर आज़म इमरान खान का अहम तैनाती पर खेलने का ऐलान। कहते हैं, समरी आने के बाद मैं और सदर आईन और कानून के मुताबिक खेलेंगे। मर्जी का आर्मी चीफ नहीं चाहता। अल्लाह ताला को गवाह बनाकर कहता हूँ, मैंने तो अक्टूबर में सोचा ही नहीं था कौन आर्मी चीफ बनेगा। मुझ पर हमले में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ मुलव्विस थे। तैनाती के लिए समरी आ गई। सारे नाम शामिल करके अदारे ने दूर अंदेशी का सबूत दिया। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, अब किसी की पसंद नापसंद का नहीं, मेरिट का सवाल होगा। जो भी आर्मी चीफ आएगा वो सियासत से दूर, मुल्क और अपने अदारे का वफादार होगा। नया आने वाला आर्मी चीफ तबाहाल मुईशत को सहारा देने की कोशिश करेगा। वजीर आज़म शहबाज शरीफ मुतय्यन तरीक़ाकार के मुताबिक तैनातियों का फैसला करेंगे। वजीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, वजारत दिफा की जानिब से भिजवाई गई समरी वजीर आज़म ऑफिस को मौसूल हो गई। समरी में चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदों पर तकरीरी के लिए नामों का पैनल भिजवाया गया। लॉन्ग मार्च में दहशतगर्दी के मुमकिना खतरात। वजारत दाखिला ने असद उमर को आगाह कर दिया। वजारत दाखिला की जानिब से असद उमर को मरासला इरसाल मरासले में मुल्क में हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात का हवाला दिया गया। हमले में बैरूनी अनासर की जानिब से भी कार्रवाई का अंदेशा है। अवामी इज्तिमात में खुदकुश या बम हमला भी हो सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रावलपिंडी में अवामी इज्तिमा को मौखर करे। PTI के साथ मिलकर अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करेंगे। अवाम नून लीग को ऐसे मार दें ये दोबारा उठ ना सकें। वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही का जहानिया में जलसा आम से खिताब। इमरान खान का साथ दें, कायद आज़म के बाद ये पहला सच्चा लीडर है। कौम को इमरान खान जैसा लीडर मिलने पर शुक्रगुजार होना चाहिए। इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान तरक्की करेगा। और फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 ट्यूनिस और डेनमार्क का मैच बराबर रहा। फ्रांस ने ऑस्ट्रेलिया को 4-1 से शिकस्त दे दी। उधर अर्जेंटाइन को शिकस्त देने की खुशी में सऊदी अरब में आज आम तातील। कतर में जारी फुटबॉल वर्ल्ड कप में सऊदी अरब ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद अर्जेंटाइन को 2-1 से शिकस्त देकर बड़ा अपसेट कर दिया। सऊदी अरब की फतह के बाद मुमलिकत में जश्न का समा। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं महरूख खालिद। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज इस शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। सियासत में फौजी मुदाखलत गैर आइनी है, गैर मुल्की साजिश पर खामोशी गुनाह कबीरा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की GHQ रावलपिंडी में यौम दिफा शोहदा की पुरवकार तकरीब से खिताब। कहा, शोहदा के लवाहिकीन को कभी तनहा नहीं छोड़ेंगे। जाली और झूठा बयानिया बनाकर हैजान की कैफियत पैदा की गई। सब्र की भी एक हद होती है। खिदमत के बावजूद फौज पर बिला वजह तनकीद की गई। गैर मुल्की साजिश हो और फौज खामोश रहे, ये गुनाह कबीरा है। फौज ने फैसला कर लिया, आइंदा सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। पाक फौज की सियासत में मुदाखलत गैर आइनी है। तकरीब में हाजिर सर्विस और रिटायर्ड फौजी अफसरान, शोहदा के लवाहिकीन और गाजियों ने शिरकत की। फरवरी में गाए बगाए तनकीद का निशाना बनती है। मेरे नज़दीक इसकी बड़ी वजह 70 साल से फौज की मुख्तलिफ सूरतों में सियासत में मुदाखलत है, जो कि गैर आइनी है। इसलिए पिछले साल फरवरी में फौज ने बड़ी सोच और विचार के बाद फैसला किया कि आइंदा फौज किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हम इस पर सख्ती से कारबंद हैं और आइंदा भी रहेंगे। ताहम इस आइनी अमल का खैर मकदम करने के बजाय कई हलकों ने फौज को शदीद तनकीद का निशाना बनाकर बहुत गैर मुनासिब और गैर शाइस्ता ज़बान का इस्तेमाल किया। फौज पे तनकीद अवाम और सियासी पार्टियों का हक है, लेकिन अल्फाज के चुनाव और इस्तेमाल में एहतियात बरतनी चाहिए। एक जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हैजान की कैफियत पैदा की गई और अभी इसी झूठे बयानिए से राह फरार इख्तियार की जा रही है। सीनियर मिलिट्री लीडरशिप को गैर मुनासिब अलकबात से पुकारा गया। मैं आपको वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि फौज की क़यादत कुछ भी कर सकती है, लेकिन कभी मुल्क के मफाद के खिलाफ नहीं जा सकती। क्या आप ये समझते हैं कि मुल्क में एक बैरूनी साजिश हो और आर्म्ड फोर्सेस हाथ पे हाथ धरी बैठी रहेंगी? ये नामुमकिन है, बल्कि ये एक गुनाह कबीरा है। और जो लोग ये समझते हैं कि वो फौज और अवाम में दरार डाल देंगे, वो भी हमेशा नाकाम होंगे। फौज की क़यादत के पास इस नामुनासिब जलगार का जवाब देने के लिए बहुत से मौक़े और वसाइल मौजूद थे, लेकिन फौज ने मुल्क के वसीतर मफाद में हौसले का मुजाहरा किया और कोई भी मनफी बयान देने से इज्तनाब किया। लेकिन ये बात सबको ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि इस सब्र की भी एक हद है। मैं अपने और फौज के खिलाफ इस नामुनासिब और जारहाना रवैये को दरगुजर करके आगे बढ़ना चाहता हूँ, क्योंकि पाकिस्तान हम सबसे अफजल है। अफराद और पार्टियाँ तो आती जाती रहती हैं, लेकिन पाकिस्तान इंशाल्लाह हमेशा कायम रहना है। फौज ने तो अपना कथारसिस शुरू कर दिया है। मुझे उम्मीद है कि हमारी सियासी पार्टियां भी अपने रवैये पर नजरसानी करेंगी। और ये भी हकीकत है कि पाकिस्तान में हर अदारे, सियासी पार्टियों और सिविल सोसाइटी से भी गलतियां हुई हैं। हमें इन गलतियों से सबक सीखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। मौजूद हाज़रीन, मैं वसूख से कह सकता हूं कि पाकिस्तान आज संगीन माशी मुश्किलात का शिकार है और कोई भी एक पार्टी पाकिस्तान को इस माशी बुरान से निकाल नहीं सकती, जिसके लिए सियासी इस्तेहकाम लाजिम है। अब वक्त आ गया है कि तमाम स्टेक होल्डर अपनी ज़ाती अना को एक तरफ रखते हुए माजी की गलतियों से सीखें और आगे बढ़ें और पाकिस्तान को इस बुरान से निकालें। इसके साथ साथ हमें जमहूरियत की रूह को समझते हुए और अदम बर्दाश्त की फ़ज़ा को ख़त्म करते हुए पाकिस्तान में एक सच्चा जमहूरी कल्चर अपनाना है। 2018 के इलेक्शनों में बाज़ पार्टियों ने RTS के बैठने को बहाना बनाकर जीती हुई पार्टी को सिलेक्टेड का लक़ब दिया और 2022 में एतमाद का वोट खोने के बाद एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को इम्पोर्टेड का लक़ब दिया। हमें इस रवैये को रद्द करना होगा। हार जीत सियासत का हिस्सा है और हर पार्टी को अपनी फतह और शिकस्त को कबूल करने का हौसला पैदा करना होगा, ताकि अगले इलेक्शन में एक इम्पोर्टेड या सिलेक्टेड गवर्नमेंट के बजाय इलेक्टेड गवर्नमेंट आए। जमहूरियत हौसला बर्दाश्त और अवाम की राय आमा के एहतराम का नाम है। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो हमें अदम बर्दाश्त और मैं न मानूं के रवैये को तर्क करना होगा। मौजूद हाज़रीन, हमारे लिए पाकिस्तान नेमत खुदाबंदी है। हमारा वजूद इसकी सलामती और बका से वाबस्ता है। इसकी आज़ादी और इस्तेहकाम के लिए शोहदा ने बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं और हमें उन पर फ़ख्र है। मैं शोहदा के लवाहिकीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस तकरीब में आकर इस तकरीब को रौनक बख्शी। आप सब पूरी कौम का सरमाया इफ्तिखार हैं। ये तजदीद अहद का दिन है। आइए मिलकर ये अहद करें कि हम अपने शोहदा और गाजियों की ताबिंदा तारीख को हमेशा जिंदा रखेंगे
اور مل کر پاکستان کی اور بہتری اور ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ مادر وطن کی حفاظت اور سالمیت ہمارا اولین فرض ہے اور رہے گا، جس کو نبھانے کے لیے ہم کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ فوج کے سربراہ کی تعیناتی ہے، اس لیے کسی قسم کی لوز ڈلیوریز افورڈ نہیں کی جا سکتی۔ آج کل میں اسمبلی کو حتمی شکل دے دی جائے گی، اہم معاملہ کابینہ میں زیر غور آئے گا، اس کا علم نہیں۔ وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ اہم تقریروں کے لیے قانون و ضابطہ مد نظر رکھ کر فیصلہ کیا جائے گا۔ میڈیا کو سیاسی دھڑے بندیوں کی نمائندگی نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ملک اور قوم کے مفاد میں فیصلے کرنے چاہیے، اتحادیوں کو اعتماد میں لیا جائے گا، ہیجانی کیفیت کا خاتمہ ضرور ہوگا۔ امید ہے نواز شریف رواں سال کے آخر تک پاکستان آ جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے سمری سے متعلق صدر عارف الوی مجھ سے بات بھی کریں گے۔ سمری آنے کے بعد میں اور صدر آئین اور قانون کے مطابق کھیلیں گے۔ مرضی کا آرمی چیف نہیں چاہتا۔ اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، میں نے تو اکتوبر میں سوچا ہی نہیں تھا کہ کون آرمی چیف بنے گا۔ نجی ٹی وی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے کہا کہ اہم تقرری کی سمری سے متعلق صدر سے رابطے میں ہوں۔ سمری سے متعلق صدر مجھ سے بھی بات کریں گے۔ اہم تقرری پر وزیر اعظم ایک مفرور کے پاس پوچھنے کے لیے جاتا ہے، میں تو اپنی پارٹی کا سربراہ ہوں تو صدر مجھ سے ضرور بات کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں جو حالات بنا دیے گئے، قوم میں جذبہ ہے، اسے قبول نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی سمجھتا ہے کہ اپنا آرمی چیف لا کر ہمیں مار پڑوائے گا تو قوم اس کے خلاف کھڑی ہوگی۔ مجھ پر جو حملہ ہوا، شہباز شریف پورا ملوث تھا، نواز شریف بھی جانتا ہوگا۔ تسنیم حیدر پر ہے کہ وہ پولیس اور عدالت کو کیسے شواہد پیش کرتا ہے۔ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، ملک میں فوری انتخابات کرائے جائیں۔ مرضی کا آرمی چیف چیئرمین نیب نہیں چاہتا، اداروں میں میرٹ چاہتا ہوں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف متعین طریقہ کار کے مطابق تعیناتیوں کا فیصلہ کریں گے۔ مریم اورنگزیب نے اپنے بیان میں کہا کہ وزارت دفاع کی جانب سے بھجوائی گئی سمری وزیر اعظم آفس کو موصول ہو گئی ہے۔ سمری میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اور چیف آف آرمی اسٹاف کے عہدوں پر تقرری کے لیے ناموں کا پینل بھجوایا گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف متعین طریقہ کار کے مطابق ان تعیناتیوں سے متعلق فیصلہ کریں گے۔ سربراہ پاکستان عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ تعیناتی کے لیے سمری آ گئی ہے، سارے نام شامل کر کے ادارے نے دور اندیشی کا ثبوت دیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید احمد نے لکھا کہ اب کسی کی پسند ناپسند کا نہیں، میرٹ کا سوال ہوگا۔ جو بھی آرمی چیف آئے گا وہ سیاست سے دور، ملک اور ادارے کا وفادار ہوگا۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ نیا آنے والا آرمی چیف تباہ حال معیشت کو سہارا دینے کی کوشش کرے گا۔ نواز شریف نے جس کو بھی تعینات کیا اسی سے جوڈو کراٹے کیے۔ سابق صدر آصف علی زرداری اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کے درمیان اہم ملاقات ہوئی ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں پاکستان مسلم لیگ کاف کے صدر اور سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین سے سابق صدر آصف علی زرداری نے اہم ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران وفاقی وزیر چودھری صالح حسین بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران آصف علی زرداری نے شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی، جبکہ ملاقات میں موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تفصیلی گفتگو کی گئی ہے۔ وزارت داخلہ نے سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی اسد عمر کو بھی پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ پر دہشت گردی کے ممکنہ خطرات سے آگاہ کر دیا۔ وزارت داخلہ نے اسد عمر کو بھی مراسلہ ارسال کر دیا ہے۔ مراسلے میں ملک میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات کا حوالہ دیا گیا ہے۔ خط میں لکھا گیا ہے کہ انتہا پسند گروپ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ پر دہشت گردی کا حملہ کر سکتے ہیں۔ حملے میں بیرونی عناصر کی جانب سے بھی کارروائی کا اندیشہ ہے۔ عوامی اجتماعات کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ عوامی اجتماعات میں خودکش یا بم حملہ بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف راولپنڈی میں عوامی اجتماع کو مؤخر کرے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے متعلق وزارت داخلہ نے چاروں صوبوں گلگت بلتستان، آزاد کشمیر کی حکومتوں کو خطوط لکھ دیے ہیں۔
वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि PTI के साथ मिलकर अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करेंगे। अवाम नून लीग को ऐसे मार दें ये दोबारा उठ ना सकें। जहानिया में चौधरी परवेज इलाही स्टेडियम में जलसा आम से खिताब करते हुए वजीर आला पंजाब ने कहा कि इमरान खान का साथ दें। कायद आज़म के बाद ये पहला सच्चा लीडर है। कौम को इमरान खान जैसा लीडर मिला है, शुक्र करें और इसके लिए दुआ करें। PTI हुकूमत के साथ मिलकर अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करेंगे। इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान तरक्की करेगा। दुनिया भर में ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत होगी। नून लीग को ऐसे मार दें ये दोबारा उठ ना सकें। शहबाज शरीफ को शर्म अल शेख जाकर भी शर्म नहीं आई। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को मांगने का ढंग भी नहीं आता, बाहर जाकर मुल्क को बदनाम कर रहा है। वजीर आज़म बाहर जाकर कहता है मुझे भीख दो, मुझे डर था शहबाज शरीफ जाकर कहेगा मुझे वापसी का टिकट भी करा दो। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने के मामले पर केस की समाअत 13 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। दरखास्त गुजार मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली अली गोहर बलोच इलेक्शन कमीशन में पेश नहीं हुए। दरखास्त गुजार के जूनियर वकील पेश हुए। मुअव्वन वकील ने इलेक्शन कमीशन को बताया कि दरखास्त गुजार लाहौर में है, इस वजह से पेश नहीं हो सके। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि दरखास्त गुजार को बता दें आइंदा समाअत पर पेश ना हुए तो आपकी दरखास्त मुस्तरद कर देंगे, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने केस की समाअत 13 दिसंबर तक के लिए मुलतवी कर दी। अमरीकी डॉलर गुज़श्ता रोज़ मामूली गिरावट के बाद आज फिर अपनी कदर बढ़ा रहा है। आज सुबह कारोबार के आगाज में डॉलर की कदर में मामूली इजाफा हुआ है। इंटर बैंक में 8 पैसे इजाफे के बाद डॉलर 223 रुपये 50 पैसे का हो गया। गुज़श्ता रोज़ इंटर बैंक में डॉलर 223 रुपये 42 पैसे पर बंद हुआ था। दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज कारोबार का मस्बत आगाज हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का 100 इंडेक्स 64 पॉइंट्स के इजाफे से 42,992 पर आ गया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, पंजाब ब्यूरोक्रेसी में तकर्रुर और तबादले। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने ग्रेड 20 के मुतादिद अफसरान को ग्रेड 21 में तरक्की दे दी। सेक्रेटरी महकमा ट्रांसपोर्ट मोहम्मद एहसान वहीद को ग्रेड 21 में तरक्की दे दी गई। मेंबर इंक्वायरीज महकमा सर्विस कामरान अब्दुल्ला सदीकी को ग्रेड 21 में तरक्की मिल गई है। मेंबर वज़ीर आला पंजाब इंस्पेक्शन टीम अहमद अली जफर की भी ग्रेड 21 में प्रमोशन। सेक्रेटरी महकमा सर्विसेज जनूबी पंजाब नौशीन मलिक को महकमा सर्विसेज रिपोर्ट करने की हिदायत। मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जनूबी पंजाब तनवीर इकबाल को ग्रेड 21 में तरक्की दे दी गई। सेक्रेटरी महकमा सर्विसेज जनूबी पंजाब तैनात कर दिया गया। मेंबर कॉलोनीज बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ज़ियाउल्लाह मलिक को ग्रेड 21 में तरक्की मिल गई। मेंबर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड मोहम्मद शफीक अहमद को ग्रेड 21 में तरक्की दे दी गई है। सेक्रेटरी महकमा बल्दियात की हिदायत पर पंजाब भर की इंसदाद स्मोक मुहिम की रिपोर्ट जारी। कूड़ा करकट जलाने और तजावुजात करने वालों के खिलाफ भारी जुर्मानों और मुकदमात का इंदराज कर दिया गया। सूबे भर में स्मोक के सदे बाब के लिए किए गए इक़दामात पर महकमा बल्दियात पंजाब ने रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक कूड़ा करकट जलाने और गैर कानूनी तजावुजात करने वाले 43 अफराद गिरफ्तार। फ़िज़ाई आलूदगी पैदा करने में मुलव्विस 211 अफराद के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए। कूड़ा करकट जलाने वाले अफराद को अब तक 10,84,000 जुर्माना किया जा चुका है। गैर कानूनी तजावुजात के बायस लोकल गवर्नमेंट्स अब तक 1 करोड़ से ज़ायद जुर्माने कर चुके। थाना गाजी की हदूद में ट्रांसफार्मर चोरी, पुलिस चोरों को गिरफ्तार करने में नाकाम। मजीद जानते हैं मोहम्मद अली मेशवानी की इस रिपोर्ट में। तहसील गाजी में ट्रांसफार्मर चोरी होने का सिलसिला ना रुक सका। गुज़िश्ता कुछ अरसे से थाना गाजी के हदूद में आए रोज रात की तारीकी में नामालूम चोर ट्रांसफार्मर उतारकर कीमती सामान ट्रांसफार्मर से चोरी करके फरार होने में कामयाब हो जाते हैं। गुज़िश्ता रोज जम्मू मेन रोड पर नामालूम चोरों ने रात की तारीकी में मेन रोड पर लगा हुआ ट्रांसफार्मर उतारकर कीमती सामान चोरी कर ली। इससे कबल काजीपुर हाई स्कूल के अकब से और झारीकस रोड से 2 ट्रांसफार्मर चोरी करके चोर फरार होने में कामयाब।
थाना गाजी पुलिस ट्रांसफार्मर चोरों को पकड़ने में बुरी तरह नाकाम। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद अली मशवानी, तासीर रिपोर्टर गाजी। थाना गाजी की हदूद में ट्रांसफार्मर चोरी हो गया था। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, चेयरमैन PHA इंजीनियर सैयद यासिर गिलानी शात्रा मोड़ फ्लाई ओवर के फोकल पर्सन मुकर्रर। सीनियर सूबाई वजीर पंजाब वजीर हाउसिंग मियां असलम इकबाल ने इंजीनियर सैयद यासिर गिलानी को पंजाब हुकूमत के अहम प्रोजेक्ट शात्रा मोड़ के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया है। मियां असलम इकबाल की मुतल्लिका हुकाम को हिदायत जारी। यासिर गिलानी को इस प्रोजेक्ट की मीटिंग्स और साइट विजिट में मुकम्मल लूप में रखा जाएगा। यासिर गिलानी शात्रा मोड़ के लिए एक अरसा दराज से मुसलसल कोशिश करते आए हैं। डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान सलमान खान लोधी का दही मराकज़ सेहत कोट समाबा का दौरा, फराहम करदा सहूलियात का जायजा लिया गया। मजीद जानते हैं अब्दुल गफ्फार मेहर की रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर सलमान खान लोधी ने दही मरकज़ सेहत कोट समाबा का सरप्राइज विजिट किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर सरमद अली भागत भी उनके हमरा थे। डिप्टी कमिश्नर ने डॉक्टर्स और स्टाफ की हाजिरी और अद्वियात की दस्तयाबी को चेक किया और इस मौका पर इलाज के लिए मौजूद मरीजों और उनके लवाकिन से तिब्बी सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। उन्होंने सीनियर मेडिकल सुपरिटेंडेंट की गैर हाजिरी और अद्वियात बाहर से मंगवाने का सख्त नोटिस लेते हुए CEO हेल्थ को सीनियर मेडिकल सुपरिटेंडेंट को शोकाज नोटिस और अस्पताल में अद्वियात मौजूदगी के बावजूद बाहर से अद्वियात मंगाने पर DDO हेल्थ को इंक्वायरी के अहकामात जारी कर दिए। डिप्टी कमिश्नर सलमान खान लोधी ने कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिला के सरकारी अस्पतालों में मरीजों को अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। उन्होंने हिदायत की कि मरीजों को इलाज मुआवजा के अमल में किसी भी लम्हा तातुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अस्पतालों में डॉक्टर्स और स्टाफ की 100% हाजिरी को यकीनी बनाया जाए। कोट समाबा दही मरकज़ सेहत को आइंदा हफ्ते तक नई इमारत में मुंतकिल कर दिया जाएगा। अस्पताल की मुंतकिली के हवाला से उन्होंने मौका पर भी एक्शन बिल्डिंग और CEO हेल्थ को हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि रूरल हेल्थ सेंटर्स और बुनियादी मराकज़ सेहत की इंस्पेक्शंस का अमल जारी रहेगा। तिब्बी इंतजामात में रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बाद अजान डिप्टी कमिश्नर ने कोट समाबा में मौजूद लाइब्रेरी का भी विजिट किया और लाइब्रेरी की असर नौ तज़ीन और अरेस्ट पर असिस्टेंट कमिश्नर सरमद अली भागत के इकदाम को सराहते हुए कहा कि इस लाइब्रेरी में मजीद बेहतरी लाते हुए किताबों की तादाद में इजाफा किया जाए। टंडूवाला यार में अलखिदमत फाउंडेशन का अहसन इकदाम, सैलाब मुतासरीन में राशन और कंबल तकसीम किए। मजीद जानते हैं नदीम अब्बासी की इस रिपोर्ट में। अलखिदमत फाउंडेशन टंडोलियार की जानिब से सुल्तानाबाद में बारिश मुतासरा अफराद में राशन और कंबल तकसीम किए गए। इस मौके पर यूनियन काउंसिल सुल्तानाबाद के साबका चेयरमैन आसिफ अब्दुल वाहिद हकड़ो, अलखिदमत अस्पताल के एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद यूनुस कायम खानी और मुत्तबा तादे अब्बासिया इंटरनेशनल के मरकजी राब्ता सेक्रेटरी अब्दुल अब्बासी ने मुतासरा खानदानों में राशन और कंबल तकसीम करने के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए कहा कि अलखिदमत अस्पताल हालिया बारिशों के बाद से लेकर आज तक मुतासरा खानदान की इमदाद के लिए अपनी सरगर्मियां जारी रखे हुए हैं। बहुत से गांव इतने हैं जिनके घर मुतासर हैं, वो तवक्को रखते हैं कि हमें टेंट दिया जाए और ये मौसम सर्दी की है तो उनको अगर कंबल मिले तो वो भी उनके लिए एक रिलीफ होगा। और जब से जो है सैलाब अपने सीन के अंदर आया है, जो शुरू दिन से अलखिदमत फाउंडेशन मुख्तलिफ शोबों के अंदर सैलाब मुतासरीन की मदद कर रही है जो है, और अब ये कि राशन वाला सिलसिला हमारा आखिरी मराइल के अंदर है और हज़ारों के हिसाब से हमने जिला टंडोलियार के अंदर जो है राशन तकसीम किया है जो है। अब हम लोग एक दूसरे फेज के अंदर आ रहे हैं कि लोगों को मकानात बना के दिए जाएं और उनकी जो फसलें मुतासिर हो गई हैं उनकी मदद की जाए। तो वो उनके आज हम यहाँ अलखिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम बिरोनाबाद सुल्तानाबाद के अंदर जो है ये राशन तकसीम कर रहे हैं और अलखिदमत हॉस्पिटल और अलखिदमत फाउंडेशन जो है इंसानियत की खिदमत के लिए ज़िले भर समेत पूरे पाकिस्तान में और सिंध भर में जहाँ भी सैलाब मुतासरीन मौजूद है उनकी जो है माली मदद भी कर रही है। इनका मजीद कहना था कि इंसानियत की खिदमत करना ही हमारा मिशन है। अभी तक बारिश से मुतासर होने वाले हजारों खानदानों में राशन के साथ साथ मेडिकल तहसील गाजी मेन बाजार में तजावुजात के खिलाफ कार्रवाइयां अमल में लाई गई। मजीद जानते हैं मोहम्मद अली मशवानी की इस रिपोर्ट में। तहसील गाजी में आर्जी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन टैक्स सुपरिटेंडेंट परवेज शाह के हमरा TMA स्टाफ गाजी ने गाजी बाजार में रेडीबानों जगह जगह पर गाड़ियों पर सब्जियां फ्रूट फरोख्त करने वालों और दुकानों के सामने रेडी लगाने वालों के खिलाफ ऑपरेशन
تجاوزات کی وجہ سے غازی بازار میں پیدل چلنے والوں کو دشواری، عوام کی شکایت پر ٹیکس سپرنٹنڈنٹ ٹی ایم ایس اسٹاف نے غازی بازار میں عوامی شکایت پر تجاوزات کے خلاف آپریشن غازی کے عوام نے ٹی ایم ایس اسٹاف اور ٹیکس سپرنٹنڈنٹ پرویز شاہ کو تجاوزات ہٹانے پر خراج تحسین پیش کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد علی مشوانی، تاثیر رپورٹر غازی۔ لاہور میں نواز رانجھا اینڈ انصر شعیب لا ایسوسی ایٹ سا کے زیر اہتمام ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں سابق وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل، مہمان خصوصی عابد ساقی، اسد منصور بٹ، سابق سیکرٹری سپریم کورٹ آف پاکستان مظہر اقبال سندھو، سابق کا جسٹس لاہور ہائی کورٹ سمیت وکلاء کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے بار اور بینچ کے خوبصورت رشتے پر لب کشائی کی۔ کہا بار اور بینچ کو وکلاء کے فلاح کے لیے ایک کا پلیٹ فارم پر اکٹھے رہتے ہوئے کردار ادا کرنا چاہیے۔ تقریب کے اختتام پر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لیے صدر چوہدری اشتیاق، نائب صدر رابعہ باجوہ، سیکرٹری صباحت رضوی، فائنانس سیکرٹری شاہ رخ وڑائچ کی حمایت کا اعلان کیا گیا۔ لاہور بار ایسوسی ایشن کے امیدواران صدر رانا انتظار، نائب صدر سجاد بٹ اور میاں شرجیل، سیکرٹری عمر وقاص وڑائچ اور کفیل کھوکر، جوائنٹ سیکرٹری ملک وسیم ایوان، فائنانس سیکرٹری سہیب فرمان بھٹی، کینٹ سیٹ فاروق خان، ماڈل ٹاؤن سیٹ ہادی بھٹی کے لیے حمایت کا مشترکہ اعلان کیا گیا۔ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اوباڑوں میں کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والا سپورٹس اسٹیڈیم سندھ حکومت کی عدم توجہ کے باعث 10 سال بعد بھی مکمل نہیں ہو سکا۔ مزید جانتے ہیں اصغر علی لاڑک کی اس رپورٹ میں۔ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے 2012 میں 8 کروڑ روپیوں کی لاگت سے تعمیر ہونے والا اسپورٹس اسٹیڈیم کا منصوبہ انتظامیہ اور ٹھیکیدار کی لاپرواہی اور غفلت کے باعث 10 سال گزرنے کے باوجود بھی مکمل نہیں ہو سکا۔ اسپورٹس اسٹیڈیم کا کام مکمل نہ ہونے کی باعث نوجوان کھیلوں کی سرگرمیوں سے محروم ہیں۔ 2012 سے جو یہ اسٹیڈیم سندھ حکومت کی جانب سے ہمیں دیا گیا تھا باڑ سٹی میں، وہ ابھی تک کام مکمل نہیں ہوا اس کا۔ ابھی تک ہم یہ ٹھیکیدار کی نااہلی کی وجہ سے ہم یہاں پہ صحیح طریقے سے نہ کھیل سکتے ہیں۔ یہ کھیلنے کی کوئی سہولت موجود نہیں ہے، یہاں پہ پچ بھی نہیں بنا ہوا۔ ہم سندھ حکومت سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں جلد سے جلد یہ اسٹیڈیم بنا کے دیا جائے۔ 2012 سے اسٹیڈیم کا کام شروع ہونے والا جو اب تک مکمل نہیں ہوا، نہ ہمارے یہاں کوئی پچ بنی ہوئی ہے، نہ ہمارا اسٹیڈیم اب تک مکمل ہے۔ ٹھیکیدار کی نااہلی کی وجہ سے ہم یہاں پر کھیلنے جیسے نہیں ہیں، کھیلنے کی حالت میں نہیں ہوتے ہیں۔ ہم سندھ حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں جلد از جلد اسٹیڈیم کا کام مکمل کروا کر دیا جائے۔ محکمہ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ اور حکومت سندھ کی جانب سے شروع ہونے والا اسپورٹس اسٹیڈیم کا کام مکمل نہ ہونے پر نوجوان میں مایوسی کی لہر دوڑ گئی ہے اور نوجوان نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لے منصوبے کو جلد از جلد مکمل کروانے۔ بھوانا میں سوئی گیس کی طویل لوڈ شیڈنگ کے باعث خواتین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس حوالے سے اہل علاقہ اور اسکول طلباء کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ صبح صبح ہم ایسے اسکول آ جاتے ہیں، مما کہتے ہیں کہ آج چلے جاؤ کیونکہ ہم ناشتہ نہیں پکایا، اور پاپا بھی کام پہ جاتے ہیں، وہ بھی بھوکے چلے جاتے ہیں۔ لکڑیاں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں کہ ہم لے نہیں سکتے، اس لیے گھر جب واپس جاتے ہیں تو تب بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے، تو کھانا تب بھی ہم نہیں کھاتے۔ پلیز حکومت سے کہہ کر یہ سب کچھ نا دوپہر کا کھانا دیکھا جائے تو ہمارے پاس مہنگائی کا اتنا دور ہو رہا ہے، ہم لکڑیاں پوری کریں یا دوسرے مطالبات اپنی زندگی کے پورے کریں، تو حکومت پاکستان سے ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ گیس وقت پر۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، لاہور میں کالم پاکستان کی کامیابی کے 5 سال مکمل ہونے پر سالانہ کانفرنس۔ مائیکل ایڈورڈ، مینیجنگ ڈائریکٹر، چیف ٹیکنالوجی آفیسر، ہیڈ آف انجینئرنگ فلائٹس انور احمد مون، HR مینیجر مہوش فاطمہ، ٹیلنٹ ایکوزیشن مینیجر فیصل یونس سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں جنید اشرف کی اس رپورٹ میں۔ لاہور میں کیلم پاکستان کی کامیابی کے 5 سال مکمل ہونے پر سالانہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں مائیکل ایڈورڈ، مینیجنگ ڈائریکٹر، سائمن ولکنس، چیف ٹیکنالوجی آفیسر، انور احمد مون، ہیڈ آف انجینئرنگ فلائٹس، عبد الرحیم، ہیڈ آف انجینئرنگ گروپس، محمد عاصم، ہیڈ آف انجینئرنگ ڈیٹا اینڈ انالیٹکس، مہوش فاطمہ، HR مینیجر
فیصل یونس ٹیلنٹ ایکویزیشن مینیجر سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی. گزشتہ سالوں کی کارکردگی اور عظیم الشان کامیابیوں کی بریفنگ کی گئی. اس موقع پر چیف ٹیکنالوجی افیسر سائمن ولکنس کا کہنا تھا پاکستان میں کیلرم پاکستان نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا 2017 میں، اور کوئی اتنے وائڈ ویژن کے ساتھ نہیں تھا. 20 سٹاف کے ساتھ ہم نے اس بزنس کو سٹارٹ کیا اور ہم شور نہیں تھے کہ یہ سکسیزفل ہوگا یا نہیں، لیکن ودن 5 ایئرس ہم نے اپنے ایسٹیمیٹڈ مائل سٹون سے زیادہ اچیو کیا. اور 20 سٹاف کی جو جرنی ہے وہ اس ٹائم پہ 110 سٹاف پہ ہے، اور ہم فردر اس کو گرو کر رہے ہیں. اور شاید پروبیبلی نیکسٹ ایئر ہم آر پلان ٹو ڈبل دا سائز. سو نیکسٹ ٹائم پروبیبلی نیکسٹ ایئر ایٹ دا سیلیبریشن آف 6 years we will be able to achieve 200+ staff. Assalamu alaikum. Today we are celebrating over 5 years of success in Pakistan, and we started this company with the 20 people, and right now we have grown 100+. And still Travel Innovation Group and Calerum Pakistan is investing more in Pakistan. اور ہمارا جو ایم ہے وہ یہ ہے، اور ہمارا جو ویژن ہے وہ یہ ہے کہ میکسیمم جاب کریشن ہو پاکستان انڈسٹری کے لیے، اور اسپیشلی ہم سافٹ ویئر انڈسٹری کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. اینڈ وی وانٹ ٹو پروموٹ دا ہائی اینڈ ٹیکنالوجیز for the travel innovation industry. Thank you so much. Today's event's a wonderful celebration of the last 12 months of Travel Innovation Group and Calerum Pakistan, and to get to 100 highly skilled technical people within Lahore is a fantastic achievement, not just from the business but from all the people that we employ. It has been a great achievement actually. We have just completed our 5 years. It's been 5 years since we came to Pakistan, and we have grown from 20 people to 100 people, and we are still looking for more people to hire. As compared to last year, much more better. We have doubled the size. That is encouraging. Or not only this is encouraging in the sense that we are growing our business, but also growing our team, and we are not growing our team as well, but we are retaining our team as well. جی آج ہمارا کالرم پاکستان کا اینول کانفرنس ہے 2022 کی. ہم اپنے کالرم پاکستان کے 5 years سیلیبریٹ کر رہے ہیں. So it's been very exciting. We have grown from like 5 people to 100 in 5 years, and we are very pleased to see all of us and celebrating success here. آرگنائزر فیصل یونس کا کہنا تھا کالرم پاکستان حقیقی معنوں میں عالمی ٹریول ٹریڈ کے لیے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کا پاور ہاؤس ہے جو جدید ترین دفتری تنصیبات سے کام کر رہا ہے. کانفرنس میں 100 سے زائد ملازمین کی ناقابل تردید صلاحیتوں اور کارکردگی کو سراہا گیا. شرکاء کے لیے خصوصی کھانے کا بھی اہتمام کیا گیا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ جنید اشرف، کوہ نور نیوز لاہور. خبر شامل کریں ایکٹیوسٹ خواجہ سرا رانی خان کا بڑا کارنامہ. پوری دنیا میں خواجہ سرا کے لیے مدرسہ قائم کرنے والی پہلی خواجہ سرا کا اعزاز اپنے نام کر لیا. کوہ نور نیوز سے خصوصی گفتگو کی. انہوں نے کیا کہا، تفصیلات جانتے ہیں سونیا ملک کی اس رپورٹ میں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں رانی خان جو ٹرانسجینڈر ایکٹیوسٹ ہیں، اور یہ وہ ایکٹیوسٹ ہیں جنہوں نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا میں جو پہلا ٹرانسجینڈر جو مدرسہ جو قائم کیا ہے. رانی خان کے جرنی کے بارے میں جاننا چاہوں گی کہ ایک وہ رانی خان جو رانی خان ڈانسر تھی، اور ایک اب کی رانی خان جو ہمارے درمیان موجود ہے جنہوں نے ایک دینی تعلیم کو فروغ دینے کے لیے اپنے ٹرانسجینڈر کے لیے ایک مدرسہ قائم کیا ہے. تو اس وقت کی رانی خان کی جرنی سے لے کے اب تک کی رانی خان کی جرنی تک آپ مجھے اپنا سفر بتائیے گا. ایک وقت آتا ہے کہ ٹرانسجینڈر لازمی کر چھوڑتا ہے، مجبور کر دیا جاتا ہے، ہم بھی مجبور ہو گئے. تو پھر ہم گرو کلچر میں انوالو ہوئے. وہاں پہ پہلے ہمیں ڈانس سکھایا گیا، اس کے بعد ہمیں یہ سکھایا کہ بندوں سے کیسی بات کرنی ہے. پھر میں نے پیسہ بھی کمایا، شہرت بھی، نام بھی، ایکٹیوسٹ بھی بنی. میں میک اپ کا مجھے بہت شوق تھا، اور میرے ہاتھوں میں پھر جادو تھا ایک میک اپ کا. جسے بھی تیار کرتی تھی گھر ودا ہو جاتا تھا میرا. ہر بندے کی یہی خواب تھا کہ میری پارٹی میں مجھے رانی خان تیار کرے. لیکن دیکھیں وہ ایک جھوٹی دنیا تھی، حقیقت کا اس سے دور دور تک کوئی تعلق نہ تھا. ہم مسلمان ہیں تو صرف نام کی ہم مسلمان تھے. کیا ہمیں کوئی ایسی خاصیت تھی اسلام کی؟ کیا ویسی خاصیت تھی جو مسلمانوں میں ہوتی ہے؟ بس نام کی صرف. نہ ہم نے نماز پڑھنی، نہ ہم نے قرآن پڑھنا،
نہ ہم نے اللہ کو سجدہ کرنا، نہ ہم نے اللہ کو یاد کرنا، نہ ہم نے اپنے پیغمبر کو یاد کرنا. کسی کا ذکر نہیں تھا اس دنیا میں. لیکن میں اس دنیا میں ہوتی، شاید جو خواب نہ آتا، میری سہیلی کی ڈیتھ نہ ہوتی تو میں اسی دنیا میں ہوتی. جو ہے ٹرانسجینڈرز کو سرچ کرتی رہی کہ میں کیا ایسا کام کروں جس سے میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. ایسا کون سا کام ہے جس کی خواجہ سلام کو ضرورت ہے. پھر مجھے پتا چلا کہ ہاں کہیں بھی دنیا پوری میں خواجہ سلام کا مدرسہ ہی نہیں. خواجہ سلام کو پہلا کلمہ نہیں آتا. آج بھی ایسے خواجہ سلام جن کو پہلا کلمہ نہیں آتا، اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کون ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم اس کاسٹ سے ہیں، ہم مسلمان. میں نے اسلام سے یہ سیکھا کہ جو لوگ آپ پہ تانے کستے ہیں آپ ان کو جواب نہ دیں، جو لوگ آپ کو گالیاں دیتے ہیں آپ ان کو جواب نہ. جب سے ہم نے مدرسہ سٹارٹ کیا بچے اتنے سارے آتے ہیں پڑھنے، ابھی بھی اوپر شور جاری ہے، تو کتنا دل خوش ہوتا ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو وہ تھوڑے سے موومنٹ کریں. اگر آپ یہاں نہیں آ سکتے تو گھر میں نماز پڑھیں، نماز پڑھنا شروع کریں، اور خود سے ایسا ایک کام کریں جو آپ اپنے پیروں پہ سٹینڈ ہو، تاکہ لوگوں کے لیے آپ موٹیویشنل بن جائیں. جی ناظرین، ہمارے ساتھ رانی خان موجود تھی جنہوں نے بہت اچھی موٹیویشنل باتیں کی ہیں، اور اپنے ہی گروپ کے جو ٹرانسجینڈر ہیں ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے انہوں نے کافی چیزیں بتائی ہیں. جو پہلے کی رانی تھی اور اب کی رانی میں کافی آپ کو فرق دیکھنے میں ملا ہے. اور اب کی رانی جو ہیں وہ اپنے جو ٹرانسجینڈر ہیں ان کے لیے انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے، اور ابھی یہ ایک ہاسپٹل کی بنیاد انہوں نے رکھ لی ہے، اور اس کے لیے ان کا یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں مطالبہ بھی ہے کہ جو لوگ بھی ان کو جانتے ہیں وہ ان کو فنڈز وغیرہ دیں، تاکہ یہ جو ایک اچھا کام، اگر ہمارے معاشرے میں کوئی اچھا کام کرتا ہے تو ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. تو وہ لوگ جو رانی خان کو اپریشیٹ کرنا چاہتے ہیں، یا پھر وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جو ایسے ٹرانسجینڈر ہیں وہ اس طرح کے اچھے کاموں میں آئیں، تو ان کو چاہیے کہ بلیٹن میں ابھی وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں. آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کی تعیناتی کے حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا. حکومتی اتحادیوں نے وزیر اعظم پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم ہر فیصلے میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اجلاس کے دوران آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کی تعیناتی کے حوالے سے مشاورت کی گئی اور ملکی سیاسی صورتحال پر بھی مشاورت کی گئی. اہم تقرری سے قبل سمری صدر مملکت کو ارسال کیے جانے سے بھی قبل اتحادی جماعتوں کو اعتماد میں لے لیا گیا. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں. آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کی تعیناتی کے حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے. حکومتی اتحادیوں نے وزیر اعظم پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم ہر فیصلے میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود انچارج انویسٹیگیشن سیل اسلام آباد مصطفیٰ خان سے. جی مصطفیٰ، بتائیے گا اس حوالے سے. جی، وزیر اعظم ہاؤس میں اتحادی جماعتوں کے قائدین کا مشاورتی اجلاس ہوا ہے، جس میں آرمی چیف کی تعیناتی اور چیئرمین چیف آف اسٹاف کمیٹی کی تعیناتی کی مشاورت کی گئی ہے. اس پر اتحادی جماعتوں کے اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف، سابق صدر آصف زرداری، چودھری شجاعت حسین شریک ہوئے. اجلاس میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو، وزیر توانائی خرم دستگیر، ایاز صادق کے علاوہ اختر مینگل، خالد مقبول صدیقی، خالد مکسی سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں نے شرکت کی. اتحادی جماعتوں کے اجلاس میں آرمی چیف کی تعیناتی پر مشاورت کی گئی. اس دوران آصف علی زرداری اور دیگر شرکا نے وزیر اعظم پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آئین نے اختیار و استحقاق وزیر اعظم کو سونپے ہیں، لہذا آپ جو فیصلہ کریں گے ہم ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں. اس سے قبل چودھری شجاعت حسین نے آصف علی زرداری سے ملاقات کی. وفاقی وزیر سالک حسین بھی موجود تھے. اسی دوران سابق صدر نے چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی. ملاقات میں دونوں رہنماؤں کے درمیان موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر تفصیلی گفتگو بھی ہوئی. اجلاس کے آخر میں فیصلہ بھی کیا گیا کہ جو ان کی جمعرات کو وفاقی کابینہ کا ہونے والے اجلاس میں آرمی چیف صاحب کی تعیناتی کے لیے سمری صدر پاکستان کو بھیجی جائے گی. اور جمعرات کو وفاقی کابینہ کے اجلاس میں یہ بھی فیصلہ ہوا ہے کہ تحریک انصاف کو جو 26 نومبر کو راول پنڈی میں جو ان کا احتجاج ہو رہا ہے اس پر بھی مشاورت کی جائے گی.
لیکن وثوق ذرائع بتا رہے ہیں کہ فیض آباد کے مقام پر تحریک انصاف کا احتجاج سے جو ہے انہوں نے منع کر دیا ہے، اور اسلام آباد انتظامیہ نے جو اپنا سیکورٹی اہلکار تعینات کر دیے ہیں اور ان کو اجازت نہیں دی احتجاج کی، اور اس لحاظ سے جو فیض آباد پر جو ان کا اجلاس کا پروگرام تھا تحریک انصاف کا، وہ جو ہے وہ اس ٹائم جو ہے وہ زیر التوا کا شکار ہو گیا ہے۔ بہت شکریہ مصطفیٰ خان، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، لاہور جنرل ہسپتال ایمرجنسی کی فارمیسی میں آگ لگ گئی، ریسکیو کی بروقت کارروائی، آگ پر فوری طور پر قابو پا لیا گیا۔ ترجمان ریسکیو کے مطابق حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتائیں، لاہور جنرل ہسپتال ایمرجنسی کی فارمیسی میں آگ لگ گئی، ریسکیو کی بروقت کارروائی، آگ پر فوری طور پر قابو پا لیا گیا۔ ترجمان ریسکیو کے مطابق حادثے کے نتیجے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ معروف شوبز شخصیت فلمی اداکار ٹی وی میزبان ٹونی نوید رشید دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ ایک فلمی صحافی سے لے کر فوٹوگرافک تک ٹی وی کی مشہور شخصیت اور فلمی اداکار ٹونی نوید رشید کو دل کا دورہ پڑا، جو کہ جان لیوا ثابت ہوا۔ ٹونی نے اپنے کیریئر کا آغاز ایک انگریزی کے اخبار کے ثقافتی رپورٹر کے طور پر کیا تھا۔ آپ کو ایک بار پھر اہم خبر سے آگاہ کریں، معروف شوبز شخصیت فلمی اداکار ٹی وی میزبان ٹونی نوید رشید دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ ایک فلمی صحافی سے لے کر فوٹوگرافک تک ٹی وی کی مشہور شخصیت اور فلمی اداکار ٹونی نوید رشید کو دل کا دورہ پڑا، جو کہ جان لیوا ثابت ہوا۔ ٹونی نے اپنے کیریئر کا آغاز ایک انگریزی کے اخبار کے ثقافتی رپورٹر کے طور پر کیا تھا۔ فٹ بال ورلڈ کپ میں ایک اور عرب ملک کی عمدہ کارکردگی دیکھنے میں آئی۔ ٹیونس اور ڈنمارک کا میچ برابر رہا، دونوں ٹیمیں ایک دوسرے کے خلاف مقررہ وقت میں کوئی گول سکور نہ کر سکیں۔ ایجوکیشن سٹی اسٹیڈیم میں کھیلے جانے والے گروپ ڈی کے میچ میں دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ہاف 0-0 پر اختتام پذیر ہو گیا، جس کے بعد دوسرے ہاف میں دونوں ٹیموں نے جارحانہ حکمت عملی اپنائی، لیکن ایک دوسرے کے دفاع کو توڑنے میں ناکام رہیں۔ ادھر گروپ سی میں میکسیکو کے گول کیپر نے پولش کپتان رابرٹ کا پینلٹی سٹروک روک کر پولینڈ کو جیت سے محروم کر دیا۔ قطر کے منفرد اسٹیڈیم میں کھیلے گئے اس میچ میں دونوں ٹیموں کی جانب سے ہائی وولٹیج مقابلہ دیکھنے میں آیا۔ پورے میچ کے دوران یورپی ٹیم پولینڈ میکسیکو پر حاوی رہی، تاہم میکسیکو کے دفاع نے اسے گول کا مزہ نہ چکھنے دیا۔ میچ کا اختتام 0-0 کے سکور کے ساتھ ہوا اور میکسیکو کے گول کیپر کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ دوسری طرف ایک اور مقابلے میں فرانس نے آسٹریلیا کو 4-1 سے شکست دے دی۔ فرانس نے شاندار آغاز کرتے ہوئے آسٹریلیا کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرا دیا۔ فیفا ورلڈ کپ میں ارجنٹائن کو شکست دینے کی خوشی میں سعودی عرب میں آج عام تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ قطر میں جاری فٹ بال ورلڈ کپ میں سعودی عرب نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد ارجنٹائن کو 2-1 سے شکست دے کر بڑا اپسیٹ کر دیا تھا۔ سعودی عرب کی فتح کے بعد مملکت میں جشن کا سماں ہے اور شہری ٹیم کی جیت کی خوشی میں سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ آئی سی سی کی T20 رینکنگ میں قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم ایک درجہ تنزلی کے بعد چوتھے نمبر پر پہنچ گئے، جبکہ محمد رضوان کی دوسری پوزیشن برقرار ہے۔ آئی سی سی کی جانب سے جاری کردہ تازہ رینکنگ کے مطابق پاکستان کے کپتان بابر اعظم ایک درجہ تنزلی ہوئی ہے۔ بلے بازوں کی فہرست میں بھارت کے سوریہ کمار یادو کی پہلی پوزیشن برقرار ہے، جبکہ نیوزی لینڈ کے ڈیون کنوے تیسرے نمبر پر آ گئے ہیں۔ جنوبی افریقہ کے ایٹن مارکرم کی 5ویں اور انگلینڈ کے ڈیوڈ ملان کی 6ٹھی پوزیشن برقرار ہے، جبکہ نیوزی لینڈ کے گلین فلپس 2 درجے ترقی کے بعد 7ویں نمبر پر آ گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید تفصیلات سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔